ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے پوچھتے ہیں کہ کتنے سونے پر زکوٰۃ بنتی ہے اور زکوٰۃ کس کو دینی ہے کس کو نہیں دینی، اور اس کے بارے میں پہلے بھی ایک دو سوال آ چکے ہیں۔ تو سونے کے تعلق سے عرض یہ ہے کہ اس میں دراصل مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں میں یہ غلط فہمی رہتی ہے کہ 7.5 تولے سونے پر زکوٰۃ ہوتی ہے، لہٰذا ہم پہ سونا صرف 3-4 تولے ہے، باقی چاندی ہے، تو چاندی پہ زکوٰۃ دیں گے، سونا کیونکہ 7.5 تولہ نہیں ہے تو زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ اصل میں اس کا قاعدہ یہ ہے کہ سونا اور چاندی، یعنی جب سونا دوسری اشیاء کے ساتھ مکس ہو جائے گا، مل جائے گا، چاہے رقم ہو یا چاندی ہو، تو اس صورت میں جو مقدار دیکھی جائے گی وہ سونے کی نہیں دیکھی جائے گی، بلکہ مقدار دیکھی جائے گی وہ چاندی کی۔ تو اگر سونا اور چاندی دونوں کسی کے پاس مکس ہیں تو ان دونوں کی رقم کا اندازہ جو لگے گا وہ 52.5 تولہ چاندی کی رقم سے لگے گا، نہ کہ سونے کی۔ اور سونا جو 7.5 تولہ کہا جاتا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ جس کے پاس چاندی رقم وغیرہ کچھ نہیں ہے، صرف سونا ہے، اور سونے کی مقدار اگر 7.5 تولہ نہیں ہے تو اس صورت میں اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، اور اگر سونے کے ساتھ دوسری چیز مکس ہے تو پھر سونے کا 7.5 تولہ نہیں ناپیں گے بلکہ چاندی کا 52.5 تولہ لیں گے۔ تو اس صورت میں بہت سارے لوگ کرتے یہ ہے کہ ان پہ 1 یا 2 تولہ سونا ہوتا ہے، تھوڑی چاندی ہوتی ہے، تھوڑی رقم ہوتی ہے، تو وہ چاندی اور رقم کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور سونے کے بارے میں یہ تصور ذہن میں رہتا ہے ان کے کہ 7.5 تولہ کیونکہ سونا مکمل نہیں ہے اس لیے اس میں زکوٰۃ نہیں ہے، حالانکہ یہ صورتحال نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ کے پاس سونا اور چاندی دونوں چیزیں موجود ہیں تو ان دونوں کی رقم کو جوڑیں، مثال کے طور پہ اگر 15,000 کا سونا ہے اور 10,000 کی چاندی ہے تو اس صورت میں دونوں 25,000 ہوں گے، اور اب اس پہ 25,000 پہ زکوٰۃ بنے گی نہیں یا نہیں بنے گی تو اس میں دیکھا جائے گا کہ اس وقت میں آپ کے شہر میں 52.5 تولہ چاندی کی کیا قیمت ہے۔ اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت 20,000 ہے اور آپ کے پاس اس سے زیادہ رقم ہے تو اس صورت میں آپ کو زکوٰۃ دینی ہوگی، اور اگر 20,000 سے زائد ہے، یعنی 25 یا 30,000 روپے 52.5 تولہ چاندی کی قیمت ہے زکوٰۃ کے وقت میں، تو ایسی صورت میں زکوٰۃ تو آپ کو نہیں دینی ہوگی۔ اب یہ جو کہا گیا کہ جیسے زکوٰۃ دینی ہوگی، یعنی اگر شہر میں آپ کے 52.5 تولہ چاندی کی قیمت جو ہے وہ 20,000 اور آپ کے پاس 30,000 ہے، تو اس صورت میں زکوٰۃ تو دینی ہوگی، جبکہ زکوٰۃ کی دوسری شرطیں بھی پائی جائیں، یعنی وہ کہ مال پہ قبضہ وغیرہ بھی ہو، سال وغیرہ گزرنے والا مسئلہ بھی ہو، تو اس صورت میں آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ سونے کا تعلق اس کو جو حساب لگائیں گے وہ اسی صورت میں ہوگا جب خالص سونا ہوگا، اس کے ساتھ رقم یہ چاندی مکس نہیں ہوگی، جب دونوں چیزیں مکس ہوں گی تو حساب چاندی کی مقدار کا لگے گا۔ تو اس لیے 7.5 تولے سونے پہ جو زکوٰۃ ہے وہ خالص سونے پہ، اور ورنہ زکوٰۃ 52.5 تولہ چاندی اور اس کی مثل، یعنی اس کی جتنی بھی بازار میں قیمت ہوگی اس قیمت کے اوپر زکوٰۃ دینی ہوگی۔ ایک بات قابل غور یہ بھی ہے کہ جیسے کسی کے پاس صرف 1 تولہ سونا ہے تو اس میں اس کے اوپر بھی زکوٰۃ بن سکتی ہے، اگر اس کے ساتھ چاندی مکس ہے جیسے میں نے بتایا، تو کسی کے پاس 1 یا 2 تولہ سونا ہوگا اور ساتھ میں تھوڑی رقم یا چاندی ہوگی، تو اس صورت میں بلکہ 1 تولے پر بھی زکوٰۃ بالکل بن جائے گی، کیونکہ 1 تولے کی قیمت بھی 52.5 تولہ چاندی سے زیادہ ہوتی ہے۔ لہٰذا جن لوگوں کے پاس 1 تولہ 2 تولہ سونا ہے ساتھ میں چاندی ہے، تو ان کو چاہیے اس سونے اور چاندی دونوں کو جوڑ کے اس کی قیمت دیکھ کے اور اس کے بعد زکوٰۃ نکالیں، ان کو بھی زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار